بسم اللہ الرحمن الرحیم. عزیزان من، آج مارچ 1983 کی 4 تاریخ ہے اور درس قرآن کریم کا آغاز سورہ الواقعہ کی آیت 41 سے ہو رہا ہے. 5:6:4:1. آپ کو یاد ہوگا کہ سابقہ آیات میں جنت یا جنتی زندگی کی تفصیلات اور اس کی آسائشیں، آرائشیں، نوما، ان کا ذکر چلا آ رہا تھا. وہ تصویر کا ایک رخ تھا. اس کے بالمقابل جہنمی زندگی ہے، اور یہ آیات جو ہمارے سامنے آ رہی ہیں یہ جہنمی زندگی کا ذکر آیا ہے. جیسا کہ میں شروع سے یہ کہتا چلا آ رہا ہوں کہ جنت کی تفاصیل ہوں یا جہنم کے یہ تذکرے، یہ سارے تمثیلی انداز میں بیان ہوئے ہیں، مثالی طور پر، تشبیہی طور پر، سمبولیکلی جسے کہتے ہیں. یہاں جو لفظ آئیں گے وہ سچ مچ کی، جب آگ کہا جائے گا تو وہ یہ آگ سچ مچ کی جو چولہے میں جلاتے ہیں ہم، جو ہمارے ہاں جلتی ہے، یہ نہیں ہے. آگ استعارہ ہے ایک چیز کا کہ وہ شے جو جلا کر کچھ رکھ دے. اسی طرح سے میں نے جنت کی نوما کے متعلق بھی کہا تھا. پھر یہ چیز بھی ذہن میں رکھیے جو میں بار بار کہتا چلا آ رہا ہوں کہ جنت ہو یا جہنم، جنت اور جہنم جسے آپ کہتے ہیں متعین طور پر، وہ تو ہو سکتا ہے کہ آپ کہیں آخرت میں کوئی اس قسم کی چیزیں ہوں گی، اگرچہ یہ بھی بڑا غور طلب مسئلہ ہے، لیکن بہرحال جنتی زندگی یا جہنمی زندگی اسی دنیا سے شروع ہو جاتی ہے، اور یہیں سے پھر وہ مسلسل آگے چلتی ہے. ہر شخص اپنا جہنم آپ لے کر آگے جاتا ہے، اپنی جنت، جنت تیری پناہ ہے تیرے خون جگر میں، وہ اس کو ساتھ لے کر جاتا ہے. یہ کنٹینیوٹی ہے لائف کی، تسلسل ہے زندگی کا. تو یہ جب ذکر آئے گا، یہ جنت کا تو آ چکا اور پھر آتا رہے گا، جہنم کا ذکر جو آئے گا تو اسے آپ دیکھیں گے. اس میں یہاں کی زندگی کی جہنمی زندگی جو ہے اس کو بھی سامنے لایا گیا ہے، اور اسی سے تو ہمیں احساس ہو سکتا ہے کہ آگے جا کے اس میں کوالیٹیٹیولی تو ایک ہی بات ہوگی، کیفیت کے اعتبار سے تو وہی ہوگی. ہو سکتا ہے کہ اس میں کوانٹیٹیٹیولی شدید زیادہ، وہ شدت زیادہ ہو یا کچھ، ہم نہیں کہہ سکتے وہاں وہ کیسے ہوگی، لیکن ہم یہ جان سکتے ہیں کہ یہاں جہنمی زندگی جو ہے وہ کیسی ہوتی. یہ اگر احساس ہو جائے ہمیں کہ جو ہم پہ بیت رہی ہے یہ جہنمی زندگی ہے، تو پھر اس سے نکلنے کے لیے کچھ سوچیں گے ہم. اور اگر یہ ہو کہ نہیں یہ ٹھیک بات ہے، ہم جیسے یہ جی رہے ہیں بالکل صحیح ہے، آگے بھی جائیں گے تو وہ رسول اللہ کی شفاعت ہمیں بچا کے جنت میں لے جائے گی، تو پھر تو راوی عیش لکھتا ہے جو جی میں آئے کرتے چلے جائیے. تو یہ ذہن میں رکھیے کہ یہ جہنم کے بھی جو قوائف قرآن بیان کرے گا، جہاں تک یہاں جہنمی زندگی کا تعلق ہے، اس میں اجتماعی طور پر قومیں بھی جہنم کے اندر ہوتی ہیں، ان قوموں کے اندر افراد بھی جہنم کے اندر ہوتے ہیں. قرآن میں جہنم کے لیے النار تو بہرحال ہر جگہ آیا، وہ تو اس کی کیفیت ہے، جلا دینے والی چیز. جہنم اور جہیم دو لفظ آئے ہیں اس کے لیے. یہ عبرانی زبان کا لفظ ہے جہنم، یہ دو لفظوں سے مرکب ہے. جی ہنوم، جی وادی کو کہتے ہیں، ہنوم ایک شخص کا نام تھا، وادی ہنوم یوں ہوا جہنم جہاں سے ہوا. اس وادی کے اندر ایک اس دور کی آبادی کا ایک مندر تھا، ملوک تھا وہ دیوتا، ان کا اس کا بہت بڑا مندر تھا. اس مندر میں ملوک دیوتا کے سامنے انسانوں کو ذبح کیا جاتا تھا اور جلایا جاتا تھا.
قربانی دی جاتی تھی انسانوں کی اس دیوتا کے سامنے. تو یہ تو عہد پارینہ کے اندر یہ چلی جاتی ہیں اس قسم کی قربانیاں دیوتاؤں کے سامنے, دیوں کے سامنے. ہمارے ہاں بھی جہالت کے اندر آپ دیکھتے ہیں کہ وہ بچوں کو ذبح کر دیتے ہیں. بہرحال اس دیوتا کے سامنے, اس کے درگاہ حضور انسانوں کو ذبح کر کے جلایا جاتا تھا. یہ خصوصیت تھی جہنم کی. تو جہنم ہے وہ زندگی کی حالت جس میں انسانیت ذبح ہوتی ہو, جلا کر راکھ ڈا ڈھیر کر دی جاتی ہو. یہ انسانوں کو جلانے والی بات تو کوئی شے ہی نہیں ہے. جسم جل جائے تو مرہم لگائیے آرام آ جاتا ہے, لیکن جہاں انسانیت ذبح ہو جائے اور وہ جلا کر راکھ کا ڈھیر بنا دی جائے, یہ وہ جہنم ہے جس میں کہا ہے کہ تم نکل نہیں سکتے. جہیم ہے دوسرا لفظ. آپ کو یاد ہے کہ میں نے بتا رہا ہوں کہ قرآن تصور یہ دیتا ہے کہ زندگی آگے چلتی ہے, بڑھتی ہے, ارتقائی منازل طے کرتی ہے, اوپر کو اٹھتی ہے, آگے جاتی ہے. یہ ایولیوشن کا پروسیس ہے لائف کا, اور اسی لیے یہ کنٹینیوٹی یا تسلسل جو ہے زندگی کا, وہ یہاں کی زندگی سے اگلی منزل ہے, کچھ اونچی منزل ہے اس سے ارتقا کی. جہیم کہتے ہیں وہ مقام جہاں کوئی شے چلتی ہوئی رک جائے. تو جہاں کسی کی پروگرس رک جائے, نشو نما رک جائے, آگے بڑھنا رک جائے, منزل جو ہے کھڑا ہو جائے, جامد ہو جائے, منجمد ہو جائے, جس مقام کے اوپر بھی, وہ اس کی جہنمی زندگی ہے. اور یہی ہے زندگی جہاں پھر وہ جلانا شروع ہوتا ہے انسان کا. یہ کس چیز کا جلانا ہے؟ یہ جسموں کا جلانا نہیں ہے. ایک سو چار پٹا چھ, نار اللہ الموقدۃ اللتی تطلع علی الافئدہ, جہنم کی آگ خدا کی جلائی ہوئی جو دلوں کو, جس کے شعلے دلوں کو لپیٹ لیتے ہیں. یہ تو وہ شعلے ہیں جو دلوں کو لپیٹتے ہیں. اب اس کے بعد ہم میں سے ہر شخص محسوس کر لے گا کہ ہم کس قسم کی جہنم میں ہیں, ہمارے دل کس طرح سے جلتے رہتے ہیں. انسانیت کس طرح راکھ کا ڈھیر بنتی رہتی, کن چیزوں سے جسم جلتے ہیں, نہ دل جلتے ہیں, انسانیت تباہ ہوتی ہے. یہ جو عذاب ہے جہنم کا, قرآن نے کہا ہے کہ عذاب مہین کہیں کہا ہے, کہیں عذاب یخزیہ کہا ہے, جہاں انسان کو ذلیل کیا جائے, جہاں کسی انسان کو تذلیل ہوتی ہے وہ جہنم کی زندگی ہے اس کی. اور اسی لیے جہنم کا جو داروغہ ہے اس کا نام مالک بتایا ہے. جہاں بھی کوئی ایک انسان دوسرے انسان کا حاکم اور اس کا مالک اور اس کا آقا بن جائے, ظاہر ہے کہ اس کا نتیجہ جو ہے تذلیل ہے, تحقیر ہے, عذاب الہون ہے, عذاب مہین ہے, ذلت کا عذاب. اب یہ دیکھ لیا نا کہ وہ جو دلوں کو لپیٹتے ہیں شعلے جس آگ کے, وہ آگ کیا ہے؟ تذلیل انسانیت ہے. یہ بھوک پیاس بیماری یہ چیزیں, یہ ایسا عذاب نہیں ہوتی, یہ تو فزیکل چیز ہے. وہ جو دلوں کو لپیٹتی ہے چیز, وہ تذلیل ہے انسانیت کی. تو جہنم میں سب سے بڑی چیز جو ہے یہ جو میں نے ابھی عرض کیا ہے کہ وہاں کا داروغہ جو ہے اس کو مالک کہا گیا ہے. ایک انسان کا مالک دوسرا انسان, یہ تو وہی سلیوری اور غلامی اور لونڈیوں کی زندگی کی بات ہے, انسان کی تو بات نہیں. اور جو ہی ایک کوئی مالک ہوا کسی دوسرے کا تو ذلیل تو اس کے بعد فوراً ہوئی, وہ آتا آ ہی جاتا ہے حیوانی سطح کے اوپر, انسانی سطح کے اوپر وہ رہتا ہی نہیں. تو ملکیت تو ان حیوانات کے اوپر ہوتی ہے, انسان کی ملکیت دوسرے انسان پر, انسان کی حکومت دوسرے انسان پر. یہ جو زندگی ہے یہ جہنم کی زندگی. اور جو میں نے عرض کیا ہے
کہ وہ آگے آنے والی جہنم اپنے مقام پہ برحق پھر میں بار بار یہ کہتا چلا جاؤ کہ وہ اس سے انکار نہیں لیکن یہاں بھی جہنم ہے. قرآن کہتا ہے وما ہم انہا بغائبین, تم تو اسے نہیں دیکھ رہے وہ تمہیں سب کو دیکھ رہی ہے, وہ تو یہاں دیکھ رہی ہے جہنم, ہماری آنکھیں بند ہیں. وہ کہتا ہے کہ تم غافلین ہو, آنکھیں بند کیے ہوئے ہو جو جہنم کو دیکھ نہیں رہے, جہنم یہاں موجود ہے. انا جہنما لمحیط تم بالکافرین, نہ ماننے والوں کو گھیرے ہوئے ہے چاروں طرف سے, وہ تو جہنم گھیرے ہوئے ہے. اگر یہ تصور ذہن میں آ جائے کہ وہ زندگی جس میں تذلیل انسانیت ہے, جس میں انسان دوسرے کا مالک بنتا ہے, وہ اس کا مملوک بنتا ہے, وہ آقا بنتا ہے, یہ معقوم بنتا ہے, جہاں تذلیل ہوتی ہے انسانیت کی, تو یہ جہنم ہے. وہ کہتا ہے کہ تم آنکھیں بند کر کے بیٹھے رہو, اپنے ذہن میں سمجھو کہ نہیں ہم تو بڑی جنت کی زندگی عیش کی زندگی بسر کر رہے ہیں, الگ بات ہے. تم نہ دیکھو, جہنم تمہیں دیکھ رہی ہے, گھیرے ہوئے ہے چاروں طرف سے جہنم. تو وہ تو آج کی بات ہے جو وہ گھیرے ہوئے ہے. اس تصور کو ذہن میں لے کے برادران عظیم چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے کبھی سوچئے گا کہ کتنے شعلے ہیں جو ہمارے دلوں کو جلا رہے ہیں, کس کس قسم کی وہ آگ ہے جو بھڑکائی ہوئی جا رہی ہے, جو محیط ہے چاروں طرف سے ہمارے. وما ہم بخارجین من النار, ہزار چاہیں گے کہ اس سے نکل جائیں, نکل بھی نہیں سکیں گے وہاں سے. ایک مقام کے اوپر ہے کہ کوشش بھی کریں, مرنے کی بھی کوشش کریں گے, دھکا دے دیا جائے گا, پھر وہیں اسے کہا جائے گا کہ ویزا نہیں مل سکتا. یہ تشریحات ہیں قرآن کے اندر موجود. یہ احساس اگر ہو جائے جو قرآن نے جہنم کی تفاصیل بتائی ہیں, آج کی زندگی میں اگر ہم ان کو محسوس کرنا شروع کر دیں تو پھر تو بہرحال کچھ کوشش کریں نا اس جہنم سے نکلنے کی. اور اگر اس جہنم کا احساس ہی نہ ہو تو پھر تو سوال ہی نہیں. اچھے والے بیٹھے ہیں سب, کھانے کو مل رہا ہے, سونے کو مل رہا ہے, ٹھیک ہے جی. اس مقام کے اوپر یہ کہا قرآن نے, اس زندگی کے متعلق کہا کہ اس میں نہ زندگی ہوگی نہ موت ہوگی. جانے من کبھی بیٹھ کے سوچئے گا کہ یہ کیا کیفیت قرآن بیان کر رہا ہے, نہ زندہ ہے وہ نہ مرتا ہی ہے اس میں. دوسرے مقام پہ ہے کہ موت چاروں طرف سے آتے دکھائی دے گی لیکن موت آئے گی بھی تو نہیں. ہم نے چاہا تھا کہ اندوہے وفا سے چھوٹنے, وہ ستمگر میرے مرنے پہ بھی راضی نہ ہو. چاروں طرف سے موت آتی دکھائی دے گی, مرے گا بھی نہیں. مر جائے تو جان چھوٹ جائے لیکن یہ تو ابدی جہنم ہے. جب تک سانس ہے قید حیات و بند غم اصل میں دونوں ایک ہیں. موت سے پہلے آدمی غم سے نجات پائے کیوں, یہ جہنم ہے. وما ہم بخارجین من النار, بات تو ساری احساس کی ہے. احساس ہو جائے کہ واقعی یہ جہنم ہے. یہ بار آگ کی تپش اگر کہیں زیادہ لگنی شروع ہو تو دیکھتے ہیں نا آپ کس طرح بھاگ کے دوسری طرف چلے جاتے ہیں, کچھ تو مداوا کرتے ہیں اس سے بچنے کا. لیکن جس آگ کے شعلے دلوں کو لپیٹ رہے ہوں اس کا احساس نہیں ہوتا انسان. ویسے تو قرآن کریم میں جس طرح سے جنت کے متعلق ہے, جنت والوں کے متعلق بتایا ہوا ہے کہ ان کی نشانیاں کیا ہیں, علامات کیا ہیں, خصوصیات کیا ہیں, صفات کیا ہیں, اعمال کس قسم کے ہیں, اسی طرح جہنم کے متعلق بھی بڑی تفصیل سے بتایا ہوا ہے. وہ تو مقصد ہی زندگی کا یہ ہے کہ جہنم کی زندگی نہ ہو, اس سے نکال کے جنت کی زندگی جو ہے وہ بسر کرنا سکھائے. یہ ہے مقصود و منتہا قرآن کی تعلیم کا. تو اس لیے اس نے جہاں جنت کی تفاصیل بتائی ہیں, جہنم کے متعلق بھی اسی طرح سے بڑی تفصیل. تفاصیل تو آتی رہیں گی لیکن بعض جگہ اس نے کچھ کیٹیگریز بتائی ہیں, گروہ شکیں, کہ اس قسم کی کیٹیگری میں جو لوگ بستے ہیں نا وہ ہیں جہنم میں جانے. دو تین کیٹیگریز تو اس نے بڑی نمایاں طور پہ بتا دی.
سورہ توبہ کی آیت 9/34 جو ہے, دو گروہ تو یہاں بتائے ہیں, یا ایھا الذین آمنوا ان کثیر من الاحبار والرہبان لیاکلون اموال الناس بالباطل ویصدون عن سبیل اللہ. ایک گروہ ان مذہبی پیشواؤں کا, خود محنت نہیں کرتے, دوسروں کی محنت کی کمائی کے اوپر جیتے ہیں, دعویٰ یہ کرتے ہیں کہ ہم خدا کے راستے کی طرف تمہیں لے جاتے ہیں, حالانکہ خدا کے راستے میں سب سے بڑی رکاوٹ یہ خود ہوتی ہے. غور فرمایا آپ نے یہ کیا کہا؟ پہلی چیز یہ ہے دوسرے کی محنت کی کمائی کے اوپر عیاشی کی زندگی بسر کرنا, ابھی آئے گا یہ لفظ. اور پھر دوسری یہ چیز کہ وہ کمائی کرنا یہ کہ ہم تمہیں خدا کے راستے کی طرف لے جا رہے ہیں, خدا کے راستے میں سب سے بڑی رکاوٹ یہ ہوتی ہے, جانے نہیں دیتے وہاں. دوسری کیٹیگری, والذین یکنزون الذهب والفضۃ ولا ينفقونها فی سبیل اللہ, جو لوگ زندگی کی یہ چیزیں جتنی بھی ہیں انسان کی ضرورتوں کے لیے ہیں, ضرورت پوری ہو جانے کے بعد جو باقی فالتو بچا ہوا ہے اس کو اکتناز جسے کہتے ہیں, جمع کر کے رکھ لینا اس کو, اور اس وقت کتنے ہی خود ضرورت مند انسان, محتاج انسان فاقے مار رہے ہوں, کتنی ضرورت ان کو ہو, ان کی ضرورت کے لیے اس کو کھلا نہ رکھنا, اپنی ضرورت پوری ہونے کے بعد جو کچھ فالتو ہے اس کو بھی دبا کے رکھ چھوڑنا, دولت کو اس طرح سے جمع کر چھوڑنا, حالانکہ یہ سامان رزق وہ دولت تو ذریعہ ہوتا ہے ان چیزوں کو خریدنے کا, یہ تو اس لیے بنایا تھا کہ تمام انسانوں کی ضروریات زندگی پوری ہوتی رہیں, لیکن اس قسم کا معاشرہ جس میں تقسیم کی یہ صورت ہو کہ جس کا داؤ چلے وہ جتنا جی چاہے سمیٹ کے لے جائے اور باقی بھوکے مارتے رہیں, کہا یہ لوگ جو اس طرح سمیٹ کے رکھ لیتے ہیں تو دو کیٹیگریز بتا دی, تو یہیں یہ مذہبی پیشوائیت علماء اور مشائخ دونوں اس کے اندر قرآن نے ذکر کر دیا ہے, اور وہ لوگ کے جو اپنی ضرورتوں سے زائد جو کچھ ہے اس کو اس طرح سے دبا کے جمع کر کے رکھ لیتے ہیں, فبشرہم بعذاب علیم, اے رسول ان کو اعلان کر دو ایک دردناک عذاب کا, یوم یحما علیہ فی نار جہنم, جب انہیں جہنم کی آگ میں جلایا جائے گا, فتکوا بہا حباہم و جنوبہم و ظہورہم, یہ اب تمثیلی انداز آ گیا, یہ ان کے روپے پیسے پاؤنڈ سٹرلنگ سکے جہنم کی آگ میں تپائے جائیں گے, تمثیلی بیان ہے, ان سے داغا جائے گا ان کے ماتھوں کو, ان کی پشتوں کو, ان کے پہلوؤں کو, کہا جائے گا ھذا ما کنزتم لانفسکم, یہ ہیں وہ سکے جنہیں تم نے بجائے اس کے کہ حاجت مندوں کی ضرورت پوری کرنے کے کام آئے اپنے لیے تم نے جمع کر کے رکھا تھا, فذوقوا ما کنتم تکنزون, اب وہ آگ نہیں ہے, یہی جو تم نے اس طرح سے دوسروں کو محتاج رکھ کر اپنے لیے جمع کر چکا ہے, اب اس عذاب کا مزہ چکھو. غور فرما رہے ہیں عزیزان ایمان, کیا نظام دے رہا ہے قرآن جس میں نہ مذہبی پیشوائیت ہے نہ سرمایہ داری ہے, ہر فرد کی ضروریات زندگی پوری ہوں گی. اب یہ جو چیز ہے کہ یہ خدا کے راستے کی طرف جانے میں خود رکاوٹ بن جاتے ہیں, تیسری کیٹیگری آئی, وہ سامنے آ جائے گی, بات صاف ہو جائے گی. سورہ اعراف کی آیت 179 179, دو گروہ دو شکیں, دو کیٹیگریز ہمارے سامنے آ گئیں. یہ تیسری کیٹیگری ہے ان عوام کی, وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ, کہتے ہیں یہ آبادیاں متمدن دنیا کی شہروں کی ہوں, آبادیاں باہر کی ہوں, کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جن کے حالات بتا رہے ہوتے ہیں کہ یہ تو جہنم میں جانے والے ہیں, یہی پتہ چل جاتا ہے, یعنی اس نے بتایا ہے علامت کہ ان کو دیکھ کے پتہ چل جاتا ہے کہ یہ جہنمی ہیں,
کیا نشانی منائی؟ کون ہیں لوگ یہ؟ لہم قلوب لا یفقہون بہا، سینے میں وہ دل تو رکھتے ہیں کہ جن میں سمجھنے کی صلاحیت ہے، لیکن ان سے سمجھنے سوچنے کا کام نہیں لیتے. وَلَهُمْ عَيْنٌ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا، آنکھیں رکھتے ہیں، دیکھ سکتے ہیں، دیکھنے کا کام نہیں لیتے. وَلَهُمْ آذَانٌ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا، کان بھی رکھتے ہیں، سننے کا کام خود نہیں لیتے. ایک تو وہ ہے نا کہ جن میں یہ صلاحیتیں ہی نہیں ہیں. چلیے کسی سطح پہ لے لی زندگی لے لیجیے، ہے ہی نہیں صلاحیتیں، یا ویسے ہی مینٹلی ایسے ہو گئے. پہلی چیز یہ ہے کہ یہ سب کچھ رکھتے ہیں، ان سے خود کام نہیں لیتے، سمجھنے کا، سوچنے کا، دیکھنے کا، بھالنے کا. اب آئیے ادھر کڑی جا ملی ہے مذہبی پیشوائیت کے اوپر، کوئی معاملہ، کوئی مسئلہ، کوئی پرابلم سامنے آئے، یہ نہیں ہے کہ وہ دیکھیں کہ حالات کیا ہیں، سنیں کہ اس کے متعلق وا فریاد کیا ہو رہی ہے، سوچیں کہ اس کا حل کیا ہوگا. کرتے کیا ہیں وہ؟ جب بھی وہ بات ہو تو انہوں نے کہا جی الماوردی نے یہ کہا ہے، طبری نے یہ فرمایا ہے، ابن کثیر میں یہ آیا ہے. ارے بھائی تمہیں خدا نے آنکھیں دی، کان دیے، دل دیا، سمجھنے سوچنے کی صلاحیت دی، تم تو یہ اس طرح کوٹ کیے جاتے ہو، ہر کتاب کے اندر یہ لکھا ہوتا ہے، کچھ اپنی سوچ سمجھ سے بھی بات کرو. ان کہا کہ نہیں صاحب یہ مذہب کا معاملہ ہے، اس میں سوچنا سمجھنا حرام ہے. لے جہنم کثیر میں کہتا اور تمہیں بتائیں جن کی روش زندگی سے پتا چل جائے گا کہ یہ جہنم میں جانے والے ہیں. یہ سطح زندگی انسان کی نہیں ہے، یہ حیوان کی سطح زندگی ہے. پہلے تو یہ کہا کہ الہائے گا کل انعام، پہلے یہ کہا کہ اس اعتبار سے تو یہ سمجھ لیجئے کہ یہ جو زندگی ہے یہ انسان کی نہیں، حیوانوں کی ہے. یہ حیوان کی بات ہے کہ ریوڑ چرانے والا اس گلے کو، ریوڑ کو لیے جاتا ہے، اس نے تدا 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 کہا، وہ بائیں کی طرف مڑ گئے، اتے اتے تدا کہا، وہ دائیں کی طرف چلے گئے. نہ اپنی آنکھیں، نہ اپنے کان، نہ اپنا دل، جس طرف آواز دی جا رہی ہے اس طرف چلے جا رہے ہیں صاحب. ماوردی نے یہ کہا، ابن کثیر نے یہ فرمایا ہے، جو گڈریا کہتا چلا جا رہا ہے یہ مانتے چلے جا رہے ہیں. نہ آنکھیں ہیں، نہ کان ہے، نہ دل ہے، ہے موجود. یہ پہلی چیز دیکھیے، پہلی چیز تو کہی کہ روش تو ایسی ہے جیسے حیوانات کی ہوتی ہے، لیکن بل ہم عدل، اس سے بھی گئے گزرے، حیوانات میں تو صلاحیت نہیں تھی اس چیز کی. صلاحیت رکھتے ہوئے اپنے دل و دماغ سے کام نہ لینا، اپنے عقل و شعور اور فکر اور علم اور تدبر سے کام نہ لینا، انعام کی طرح، بھیڑوں کی طرح آواز پہ چلتے چلے جانا. ادھر کیوں جا رہے ہو جی؟ اگلی بھیڑ جو جا رہی ہے، یہ ایک اندھوں کی قطار ہے، وہ اگلا اندھا جیسے چلا جا رہا ہے، پچھلے اندھا جو اس کے پیچھے پیچھے چلے جا رہے ہیں. یہ کیٹیگری ہے، کہا یہ سب کچھ رکھتے ہیں، دل اور دماغ اور آنکھیں اور کان، کیا بات ہے یہ؟ پہلے کہا حیوان ہے، کہا نہیں، ان سے بدتر ہے، اولئک ہم الغافلون، یہ سب کچھ رکھنے کے باوجود ان سے کام نہیں لیتے اور غفلت میں رہتے ہیں. اور کیٹیگریز جو ہیں ان کو تو اب سر دست چھوڑ دیجئے، یہ تین کیٹیگریز ہی لے لیجیے. وہ نظام جس میں مالک ہو انسان کا، انسان جو جہنم کا دروغہ بتایا گیا ہے، محکومیت ہو اس میں انسانوں کی انسانوں سے، وہ معاشرہ جس میں اوپر کی کیٹیگریز تو دو ہی بتا دیں کہ ایک تو وہ کہ جو خدا کی طرف دعوت دینے کے مدعی ہیں اور خدا کی طرف جانے والے راستے کے اندر روک بند کر کھڑے ہوئے ہیں، نہ خود سوچنے سمجھنے سے کام لیتے ہیں، نہ تمہیں سوچنے سمجھنے دیتے ہیں. یہ دوسرا کیٹیگری یہ
کہ کوئی بات بھی سامنے آئے وہ کبھی یہ نہیں کہتے کہ صاحب عقل و فکر کی روح سے بھی غور کر کے اس کے اوپر دیکھو, وہ تو بالکل حرام ہے. وہاں کوڈ کر دیجئے کہ صاحب فلاں نے یہ کہا, فلاں نے یہ فرمایا, یوں کسی نے یہ کہا ہے, آواز باہر سے جو آ رہی ہے اس کے اوپر یہ بھیڑوں کا گلہ چلا جا رہا ہے اور چلا جا رہا ہے. اور تیسری کیٹیگری یہ ہے کہ زندگی کی وہ ضروریات جو خدا نے بلا مزد و معاوضہ اس طرح سے عام کی ہوئی ہیں, اپنی ضرورت کے مطابق تو ہر ایک کو لینا ہی ہے باہر ہے, اس سے زائد جو پڑا ہوا ہے جس میں ہزاروں لاکھوں کی ضروریات پوری کرنی تھی ان کو جمع کر کے کنزتم رکھا ہوا ہے, کسی کام نہیں آ رہا, ان کو محتاج بنا رکھا ہے. یہ تیسرا نظام. نظام کے اعتبار سے آپ دیکھیں یہ نظام سرمایہ داری ہوتا یہ ہے, وہ کے معنی ہوتے ہیں کہ ہر فرد کو حق حاصل ہے, جتنی جی چاہے دولت وہ جمع کرتا رہے, اس سے فکر نہیں ہوتی کہ کتنے محتاج ہو جاتے ہیں, محروم ہو جاتے ہیں اس دولت سے. وہ دولت تو اگر قرآن نے جو کہا ہے کہ اس طرح سے دولت کی گردش نہ کرو کہ وہ ایک اوپر کے طبقے میں ہی پھرتی رہے, یہ ذریعہ ہے انسانوں کی نشو و نما کی اشیاء کے پیدا کرنے یا خریدنے کا, یہ سارے طبقے کے اندر اس کو گردش کرنا چاہیے. اوپر اوپر کرتی چلے جائے گی تو نیچے کا طبقہ محروم رہ جائے گا نا. تو یہ دو کیٹیگریز تو یہاں ہو گئے, مذہبی پیشوا یہ سرمایہ داری, اب رہے عوام. دوسرے عوام, ان کے متعلق کہا کہ اگر وہ سمجھنے سوچنے کی صلاحیت رکھنے کے بغیر کے باوجود سمجھ سوچ کے کام نہیں لیتے اور جو کچھ کوٹ کر دیا جاتا ہے, حوالہ دے دیا جاتا ہے, ریفرنس دے دی جاتا ہے, کہہ دیا جاتا ہے کہ یہ فرمایا اور یہ آیا ہے اور اس کے مطابق وہ چل پڑے بھیڑوں کی طرح, یہ بھی جہنم کی زندگی ہے جو بسر کر رہے ہیں. آگے چل کے ہمارے سامنے مین آئٹم جو یا مین کیٹیگریز جس کو آپ کہیں گے نا, وہ یہی آئیں گی. خدا کے نام پہ دھوکہ دینے والے, دوسروں کو ضروریات سے محروم رکھ کر اپنے لیے جمع کرتے ہوئے چلے جانے والے, عقل و فکر سے کام نہ لینے والے صلاحیتیں رکھنے کے باوجود. عزیزان ایمان, اب اس کے بعد ذرا آنکھیں کھول کے دیکھیے گا کہ کس قسم کی جہنم ہے جس کے اندر ہم محیط ہیں جو ہمارے اوپر. اب یہیں سے بات کو جہنم کی آگی, وہ اصحاب الشمال و ما اصحاب الشمال, یہ پہلے اصحاب یمین تھے, خوشبخت برکت والی زندگی والے. اب دوسری طرف آئے, ان کے ہاں یہ دوسری کیٹیگری شمال جو کہتے تھے وہ بد نصیب جسے ہم عام طور پہ کہا کرتے ہیں, ورنہ قسمت اور نصیب کے تو الفاظ ہم نے وضع کر لیے ہیں اپنے لیے کہ بڑا بد قسمت ہے, بڑا بد نصیب ہے. نصیب تو وہ ٹھیک ہے کہ اس کے حصے میں کچھ نہیں آتا, یہ قسمت کا تصور تھوڑا غلط ہے. غلط نظام ہے جس کے اندر جہنم میں پھنسے ہوئے جو ہوتے ہیں وہ سارے بد نصیب ہوتے ہیں. اصحاب الشمال اس معنی میں جس میں ہم کہتے ہیں نا کہ اب آئیے ان کی طرف جو بڑے بد نصیب ہیں بیچارے, کیونکہ ادھر اصحاب یمین کہا تھا جس کے معنی دائیں ہاتھ والے ہوتے ہیں. فی سموم و حمیم, اب وہ آئی تمثیلی بیان جو آیا ہے وہی جس کو عذاب کہا جائے گا. عرب جیسا ملک, صحرا جیسا, ہم تو جانتے ہی نہیں سموم ہوتی کیا ہے کم بات. یہ تو کبھی کبھی ہمارے ہاں لو چلتی ہے تو اس لو میں بھی آپ دیکھیے اس کے تھپیڑے کیا کرتے ہیں انسان کو, لیکن یہ لو تو اس لو کے مقابلے میں شے کچھ نہیں ہوتی. اب انہیں جو سمجھانا ہے تو ان کی زبان میں ہی سمجھایا جائے گا اور کہا جائے گا کہ یہ مثالی بات ہے جو ہم تمہیں کہہ رہے ہیں, یہ لو کے تھپیڑے تمہیں چہرے پہ لگتے ہیں, اس کو بھی تم لپیٹ لیتے ہو. یہ عربوں کا لباس اسی لیے ہے اس قسم کا کہ وہ لو کے تھپیڑوں سے لپیٹتے ہیں, آپ اس سے تو بچ جاتے ہو, لیکن جو لو کے تھپیڑے دلوں کو تمہارے گھیر لیں اس سے تو باہر کا لباس تمہیں نہیں بچا سکتا. وَذِلٌّ مِّن يَحْمُومٍ, صحراؤں کے اندر سایہ دار درخت کا مل جانا بڑی نعمت. کہا
سایہ تو کر سکتے ہو, ایک سایہ وہ ہے جو مہمان کے لیے کیا جاتا ہے, سائبان شامیانہ یہ لٹکایا جاتا ہے, اس میں ٹھنڈک بھی ہوتی ہے اس میں عزت بھی ہوتی ہے. کہا کہ ایک سایہ ہوتا ہے کارخانے کی چمنی کا دھواں نکلے اور سورج کے سامنے آ جائے, کیا مثال ہے سایہ, یہ سایہ تو اس سے بھی ہوتا ہے, لیکن لا بارد ولا کریم, نہ وہ سایہ ٹھنڈا ہوتا ہے نہ اس میں عزت ہوتی ہے. یہ جو دوسروں کی کمائی, میں بھی عرض کروں گا کہ یہ کن کے متعلق ہے, کہا کن کی بات کر رہے ہیں ہم, انہم کانو قبل ذالک مترفین, یہ وہ لوگ تھے جو اس سے پہلے دوسروں کی محنت کی کمائی پہ زندگی بسر کیا کرتے تھے. الفاظ موجود, اس دولت سے وہ سامان تو خرید لیں گے کہ وہ سائے کا سامان بھی ہوگا ٹھنڈک کا سامان بھی وہ ہو, لیکن کہا کہ غور سے دیکھو تو اس سامان کے اندر عزت نہیں ملے گی, ٹھنڈک نہیں ملے گی. ٹھیک ہے جسم پہ سایہ ہو جائے گا ٹھنڈا بھی ہو جائے گا, اور اب تو ایئر کنڈیشنر بھی لگائے جا سکتے ہیں, سب لگاتے ہیں, یہ سب کچھ ملے گا, لیکن وہ جو دلوں کو لپیٹے ہوئے ہیں شعلے, ان سے وہ ٹھنڈے نہیں ہو سکیں گے. وَقَانُوا يُسِرُّونَ عَلَى الْحِنَسِ الْعَظِيمِ, پھر یہ مصیبت یہ کہ ان کو کہا جاتا تھا کہ بھئی یہ بہت بڑا جرم ہے انسانیت کا جو تم کر رہے ہو, دوسروں حاجت مندوں کو محروم کر کے اور اپنے پاس بے فائدہ ایک چیز, بیکار ایک چیز رکھ چھوڑنا, یہ بہت بڑا جرم ہے, اور پھر جو تذلیل ہے انسانیت کی, یہ تو ناقابل تلافی جرم ہے عزیزان ایمان, یہ بخشا ہی نہیں جا سکتا. کہا جاتا تھا ان سے, لیکن بھائی کانو یقولون, بڑی عجیب بات کی, کہا یہ کہتے تھے کہ صاحب دیکھ لیجئے ہم تو عیش کرتے ہیں, ہمارا کوئی کچھ نہیں بگاڑ سکتا, ہم ماخوذ نہیں ہو سکتے, گرفت میں نہیں آ سکتے, آ بھی جائیں ہمیں پتا ہے کیسے چھوٹ سکتے ہیں, چھوٹتے ہیں. کہا ایک ہی بات ہے جو اس سے بچا سکتی ہے, وہ یہ کہ یہاں ان کی گرفت سے تو ہم چھوٹ سکتے ہیں, لیکن خدا کے قانون مکافات عمل کی گرفت سے تو ہم نہیں چھوٹ سکتے, اس کی گرفت کا تو یہ عالم ہے کہ یہاں اگر کوئی مجرم مفرور بھی ہو جائے, جسے اشتہاری مجرم کہتے ہیں, وہ بہرحال اسی دنیا میں کہیں پھرتا ہوگا, اسی لیے کبھی نہ کبھی پانچ سات سال دس دس سال کے بعد قابو آ جاتا ہے, یہ ذہن میں آ جائے کہ یہاں اگر ہم بھاگ جائیں گے تو چھوٹ جائیں. وہ کہتا ہے کہ خدا کے قانون مکافات کی گرفت سے بھاگ کر کہاں جاؤ گے, وہاں تو مرنے کے بعد بھی تم نہیں چھوٹ سکتے, زندگی آگے چلے گی وہاں پکڑے جاؤ گے. اور ایک ہی چیز ہے عزیزان ایمان جو اخلاق کو سنوار سکتی ہے, نظام کو سنوار سکتی ہے, جس سے یہ خرابیاں دور ہو سکتی ہیں, بنیادی چیز خدا کے قانون مکافات عمل پر ایمان. جس چور کو یہ پتا ہو کہ سامنے سپاہی کھڑا ہے, وہ اس وقت تو کبھی چوری نہیں کرے گا. یہ تو اب محسوس آنکھیں ہیں اور محسوس چوری ہے, جس کے متعلق یہ کہا جائے کہ وہ قانون مکافات تمہارے دل میں گزرنے والے خیالات تک سے بھی واقف ہے, پھر چوری نہیں کی جا سکتی. وَبِالْآخِرَتِ هُمْ يُوقِنُونَ, قرآن کے پہلے ہی صفحے پر پہلی جو ہم گویا سورت سمجھ لیجئے فاتحہ کے بعد پہلی چیز یہ کہی گئی ہے, یقین اس بات کا کہ ہماری قرآن کے الفاظ میں کہ نگاہ کی خیانت اور دل کا ارادہ بھی اس کی گرفت سے نہیں بچ سکتا, ایمان اس چیز کے اوپر. ایمان کیا ہو, وہ چور کا ایمان کے وہ سپاہی دیکھ رہا ہے, اس قسم کا اگر ایمان ہے کہ خدا کا قانون ایسی نگاہ رکھتا ہے مجھ پر, اس سے ہی اصلاح ہو سکتی ہے, قوانین سازی سے نہیں, پولیس بڑھانے سے نہیں,
اس سے جسموں کو گرفتار تو کیا جا سکتا ہے, ارادوں کو نہیں کیا جا سکتا, دلوں کو نہیں کیا جا سکتا. اور انسان کا سارا عمل تو ارادوں کے اوپر مبنی ہوتا ہے. ارادہ یہ ہو جائے کہ میں نے کسی کی چیز نہیں چرانی, بڑی ہوئی ہو چیز تو اس کو نہیں اٹھا سکتا آدمی پر. ارادہ ہو تو چرانی ہے, ہزار طریقے ہزار بہانے نکلاتے ہیں اس سے. یہ جو مستقل ارادہ اس چیز کا جسے میں نے کہا ہے نا, یقین جس کو کہا جاتا ہے, یہ ہے بالآخرت ہم یوقنون. کہا ان سے یہی ہے کہ یہ جو اس طرح مترفین کی زندگی بسر کرتے تھے, دوسروں کی محنت کو سلب کر کے غصب کر کے لے جاتے تھے اور اس پہ آپ عیش اڑاتے تھے, یہ ان کی بات کی جا رہی ہے کہ کہتے یہ تھے کہ ہمیں کون پکڑ سکتا ہے. دوسرے مقام پہ ہے کہ ان سے کہو کہ آپ خدا کہنے لگا کہ کوئی بات نہیں, میں نے انتظام کر رکھا ہوا ہے, تم دیکھو گے مولا چاہے گا ہم وہاں بھی عیش ہی کریں گے. میں نے جتنی حرام کی کمائی ہے نا, جتنی دولت میں نے ایک مسجد بنوا دی ہے اس میں سے, ادھر کا تو میں نے کر لیا انتظام. قرآن میں یہ ہے کہ یہ کہتے ہیں کہ تم دیکھو گے ہم وہاں بھی عیش کریں گے, کیونکہ انہیں بنایا بتایا گیا ہے کہ جو یہاں مسجد بنا دے گا وہاں زمرد کا گھر بنے گا, وہ تو پہلے بن چکا ہوا ہے. وہ کسی اور کو دیا بھی نہیں جا سکتا, وہ کرایہ دار بھی اس میں نہیں ہوگا, خالی ہوگا پڑا ہوا, وہاں چابی ہمارے پاس ہوگی, جائیں گے کھول کے بیٹھ جائیں گے. کیا بات ہے قرآن کی کہ تم دیکھو گے ہم وہاں بھی عیش کریں گے. ان سے کہا کہ یہ ہے وہ چیز کہ پہلی تو بات ہی یہ کہ نہیں صاحب, مر جانا, مرنے کے بعد کس کا پھر اٹھنا, کس کا پھر آگے جانا. آئزا متنا و کننا تو رابم و عزام آئنا لبا وسونا و آباؤنا لبلون. کیا کہہ رہے ہو تم کہ ہمارے جو پہلے مر گئے ہیں وہ بھی اس طرح سے زندگی آگے چلے گی, اٹھیں گے, ہم مر جائیں گے, مرنے کے بعد اس کی گرفت میں آ جائیں گے. کیا کہہ رہے ہو تم, اس قسم کی باتیں کر رہے ہو. قل ان الاولین والآخرین لمجموعون الی میقات یوم معلوم. ان سے کہو کہ سوال ہی نہیں ہے کوئی پہلے مر گیا ہے یا بعد میں مر گیا ہے, یہ بات بھی نہیں ہے کہ جسم ہڈیاں تمہاری جو ہیں وہ چورا چورا ہو گئی ہیں, جسم گل سڑ گیا ہے, یہاں جسم کا سوال ہی نہیں ہے. شعلے تو وہ دل کو لپیٹتے تھے اور وہ دل تو ہم آگے لے جائیں گے. یعنی دل کے معنی یہ لوتھڑا گوشت کا نہیں ہے جس کو یہ کلینیکلی ہارٹ کہا جاتا ہے, جس کے بند ہو جانے سے موت ہو جاتی ہے, وہ تو آگے جائے گا, اس کو انسان کہا جاتا ہے. ثم انکم ایھا الضالون المکذبون. اس زندگی کو خدا کے قانون مکافات کو جھٹلانے والوں, غلط راستے پہ چلنے والوں, وہاں تمہیں یہ نظر آ جائے گا کہ یہ کہنے والے ٹھیک کہتے تھے تمہیں کہ یہ گرفت مواخذہ ہے خدا کے قانون میں. اس وقت تمہیں آنکھوں سے نظر آ جائے گا سن. وبرزت الجحیم لمن یرا, قرآن کہتا ہے جہنم ابھار کر سامنے لایا جائے گا ان کے لیے جو اب دیکھنے کی آنکھیں رکھتے ہوں. ہے تو اب بھی موجود, لمن یرا, جو اس کو دیکھنے کا, وہاں یہ کہا جائے گا. پھر وہی ذرا سی تفصیل ہے اور یہ عجیب چیز ہے. لآکلون من شجر من زقوم. وہ شجرہ تو زقوم آ گیا ہوا ہے, یہ ان کے ہاں وہ کہنے کے لیے تو ویسے اس قسم کا, یہ جیسے تھور کی قسم کا کوئی ہوتا ہے نا, ہوتا یوں مجازی معنی تو اس کے حقیقی معنی میں تو یوں ہوتا ہے. وہ کہا کرتے ایسا کھانا کہ جو نہ اگلا جائے نہ نگلا جائے, اس قسم کا. دوسری جگہ یہ کہ وہ تم یہ نہ سمجھ لینا کہ سچ مچ کا کوئی وہ پودا ہے جس کی بات کی جا رہی ہے, اس کو اس کہا گیا ہے کہ وہ تو جہنم کی جڑ, اس کی جڑیں جہنم کے پتاوے سے نکلیں گی. تو جہنم جہاں سمجھے نا اتنا آگ ہے اور یہ کچھ ہے, اس کے جہنم کے نچلے گڑے سے وہ ایک پودا پھوٹے گا, تو وہ یہ سجوج کا پودا تو یہ نہیں ہوگا نا, وہ یہ رزق ہوگا. یہی بات بتا دی کہ یہ کون لوگ ہیں جن کو یہ رزق ملے گا. 44/44 ہی ہے.
بڑی تفصیلات ہیں عزیزان من جہنم کی زندگی کی. بچ ہی سکتا ہے انسان اس طرح سے. 44 بڑا 45 والی لے لیجیے. ان شجرت الزقوم طعام الاثیم, پہلی بات تو یہ کہہ دی, یہ زقوم یہ رزق کن کا ہے؟ یہ میں نے پہلے بھی بتایا تھا کہ ہمارے ہاں تو ترجموں کے اندر جتنے الفاظ ہیں نا, اسم اور عدوان اور اسیان اور یہ سب کا ترجمہ گناہ گناہ ہی کیا جاتا ہے. یہ ایسی بات نہیں ہے کہ یہ شاعری ہے کہ کبھی یہ لفظ کہہ دیا کبھی وہ, یہ تو شعر کے لیے ہوتا ہے نا, وزن کے لیے, قافیے کے لیے. قرآن کا تو ایک ایک لفظ پہاڑ کی طرح اٹل ہے, الگ معنی رکھتا ہے. اسم ہوتا ہے جس میں انسان تھک جائے, مزمل ہو جائے محنت کرنے کی, اس میں سخت باقی نہ رہے. یہ دوسروں کی کمائی کے اوپر جب جینے کی عادت پڑ جائے, اس میں محنت کرنے کی سخت ہی نہیں رہتی. اس لیے اس نے نظام یہ بتایا ہے کہ لیس للانسان الا ما سعى, محنت کا معاوضہ ملنا چاہیے, یاد رکھو. اس سے قومیں زندہ رہتی ہیں. اگر بغیر محنت کیے ہوئے آپ اس قسم کی عیاشی کی زندگی بسر کر سکتے ہیں تو محنت کرنے کی صلاحیت ہی ختم ہو جاتی ہے. اس کے بعد آپ اس قابل ہی نہیں رہتے کہ زندہ محنت کرنے والے جفاکش انسانوں کے ہمدوش چل سکیں. اور ان کے ہاں ناقتن عاصمہ اس اونٹنی کو کہتے تھے جو تکان کی وجہ سے باقی ڈار سے پیچھے رہ جائے, آگے ان کے ساتھ چل نہ سکے. برادران عزیز, افراد کو چھوڑ دیجئے, قوموں کو دیکھیے, اپنی قوم کو دیکھیے. زندہ قومیں جو اس سطح پہ جو زندہ قومیں ہیں, فزیکلی بھی جو زندہ قومیں ہیں, میٹیریلی بھی جو زندہ قومیں ہیں, ہم تو ان کے ساتھ چلنے بھی قابل نہیں رہے. ہم سے زیادہ ناقت و ناسمت کون ہوگا, تھکی ہوئی اونٹنی کون ہوگی؟ قافلہ آگے جا رہا ہے, ڈار آگے جا رہی ہے, ہم ان کے ساتھ نہیں چل سکے کہ تھک چکے ہوئے. کیسے تکان آتی ہے محنت کرنی چھوڑ دی جائے. اگر تو کہا کہ یہ جو تھا آکلون شجرت من زقوم طعام الاثیم تھا, اف کس کو دیا جائے گا؟ یہ انہیں دیا جائے گا اور کہا جائے گا زق, بڑی زور کا نمان کام جانے, زق ٹھونسا جائے گا اس کے منہ میں, کہا جائے گا. یہ لفظ ہی آپ دیکھیں, یہ زق کا لفظ جو قرآن میں, وہ تو ایک لفظ کے اندر بہاک آتی ہے انداز قرآن کا, لفظ میں تصویر کھینچ دیتا ہے. ٹھونسا جائے, کھایا نہ جا سکے, نگلا نہ جا سکے, اسے کہا کہ چکھو, چکھنا پڑے گا. کیوں؟ انکا انت العزیز الکریم, وہاں تو بہت بڑا آنریبل بنا پھرتا تھا صاحب, اپنے آپ کو بڑا صاحب عزت بنا رہا تھا, عزیز بھی کہ میں بڑی قوتوں کا مالک ہوں, سلیم بھی سمجھتا تھا کہ صاحب میں بڑا با عزت ہوں. دولت جب معیار ہو جائے آپ کے ہاں, قوت کی عزت کی, محنت کرنی چھوڑ دیتا ہے آدمی, پھر عظیم ہو جاتا ہے. یہ دیکھیے, یہ طعام عظیم کہا گیا ہے. کھانے کی تو صلاحیت یہ ہے نا کہ کھائے تو توانائی آئے انسان کے اندر, قوت آ جائے, چلنے کی طاقت آ جائے. بیمار کے بعد بھی کہتے ہیں کہ صاحب انہوں کوئی کھلاؤ بلاؤ ہے, تھوڑا جا تندرست ہوئے. طعام جو ہے صحیح, اس کا یہ نتیجہ ہونا چاہیے. لیکن ایک طعام وہ ہے کہ اس کے بعد اور زیادہ توانائی کام ہو جائے, وہ یہ ہے طعام جو دوسروں کی محنت کے اوپر آدمی کھاتا ہے, اس کی توانائی اسی طرح کم ہوتی چلی جاتی ہے, خواہ وہ فرد ہو خواہ وہ قوم ہو. صحیح کی اس کے اندر ہمت ہی نہیں رہتی, پھر محنت کر کے کھانے کی عادت ہی نہیں رہتی اس کے لیے. طعام العظیم قرآن ہے, یہ ہے وہ رزق جس کو زقوم کہا گیا ہے. زق انکا انت العزیز الکریم, یہ ہے وہ دولت کے انبار ہیں, بہت بڑا صاحب قوت اور صاحب عزت کریم بھی ساتھ ہے کہ بڑا معزز سمجھتا تھا. ان کی بارگاہ میں جب وہ استقبالیہ میں وہ پڑھا جاتا ہے نا, اس کے ہاں کا جو فریم کر کے پھر جو دیا جاتا ہے,
اس میں القاب ان کے جو ہوتے ہیں وہ ذرا دیکھیے عزیز و کریم تو دو ہی لفظ ہیں صاحب دنیا بھر کے اوصاف ان کے ہاں اس لیے کہ اس نے زیادہ سے زیادہ غریبوں اور محنت کشوں کی دولت کو سلب کیا تھا زک انا کا انتن عربی جاننے والے جانتے ہیں کہ پہلے انا کا بھی کہا پھر انتا بھی کہا اس میں بڑی شدت سے ایک چیز بیان کی جاتی صاحب چک اس کو کھا اس کو بہت بڑا بنا پھرتا تھا مترفین میں اس کا طبقہ تھا یہ ہے وہ رزق عزیزان من جس کے متعلق وہ کہا گیا تھا کہ اے طائر لاہوتی اس رزق سے موت اچھی جس رزق سے آتی ہو پرواز میں کوتاہی یہ پرواز میں کوتاہی آ جاتی ہے اس رزق سے محنت کرنے کی عادت ہی نہیں رہتی پھر وہ فرد بھی اس طرح سے مزمل ہو جاتے ہیں اس کے قبا قومیں بھی اس طرح سے تباہ ہو جاتی ہیں دوسری قوموں کے ہم دوست چلنے کے وہ قابل ہی نہیں رہتی اس طرح سے اگر مانگ تانگ کے کہیں سے روٹی کھا کے گزارا بھی کیا لیکن اس رزق سے اور توانائی کام ہوتی چلی گئی اس رزق سے موت اچھی کیا بات کہہ گیا ہے یہ شخص ہے یہ ہے شجرت الزقوم عزیزان ایمان فمالعون ملحد متون ٹھیک ہے پیٹ تو بھر جائے گا توانائی نہیں آئے گی اس سے کیا اشارہ ہے فزیکلی آپ گن لیں گے ان کے یہاں تو ڈھیر لگے ہوئے ہوں گے دولت کے انسانیت کی رمق اس سے خریدی جا سکے گی فشاربون علیہ من حمیم پینے کے لیے بھی قرآن نے دو ہی قسم عذاب میں پانی بتایا ہے اور وہ پودوں کی مثال دے کے بتایا ہے ایک تو ابلتا ہوا پانی پودا کھیتی اس کی زندگی پانی پہ ہوتی ہے اسی سے وہ پھوٹتی ہے کہاں پر اسی سے وہ بڑھتا پھولتا پھلتا ہے لیکن اگر کھولتا ہوا پانی ڈال دیا جائے اچھا بھلا پودا بھی جھرمر ہو کے رہ جاتا ہے اور دوسری طرف قرآن نے ایک دفعہ کہا کہ اگر وہ برفیلا پانی برف جیسا یخ بستہ پانی ہو جب بھی مرجا جاتا ہے وہ افراط و تفریط دونوں مار دیتی ہیں اس نے کہا ہے کہ افلاس سے بھی قومیں تباہ ہوتی ہیں اس نے کہا ہے افراط زر سے بھی قومیں تباہ ہوتی ہیں نہ کھولتا ہوا پانی اس کے لیے مفید ہوتا ہے نہ یخ بستہ مفید ہوتا ہے کہا کھولتا ہوا پانی فشاربون شرب الہیم ایک تو ضرورت ہوتی ہے نا انسان کی بھوک لگی ہوئی ہے ضرورت ہے ایک روٹی کھا لے گا دو کھا لے گا چار کھا لے گا اس کے بعد تو بھوک ختم ہو ٹھیک ہے بھوک احتیاج پوری ہو گئی پینے کے لیے پانی کتنا پی لے گا بہت ہی زیادہ دوپہر کے وقت بھاگا ہوا پیاسا آئے گا تو ایک گلاس کے بعد دوسرا گلاس آپ دے دیں گے دوسرا پی لے گا اس کے بعد ختم ہو جائے پیاس ختم ہو گئی ان کے ہاں ایک بیماری لگتی تھی اونٹوں کو پتہ نہیں ادھر کی جانوروں کو بھی مویشیوں کو لگتی ہے اسے جھوٹی پیاس کہتے تھے جھوٹی پیاس میں مارا مارا وہ پھرتا تھا پانی پیتا تھا پیاس بجھتی نہیں تھی غور فرماتے ہیں آپ یہ نظام سرمایہ داری یہ سرمایہ داروں کا نقشہ کیا کھینچا ہے ضرورت کے لیے تو ایک حد متعین ہوتی ہے اس سے زیادہ کتنا کروڑ پتی کیوں نہ ہو صاحب وہ بھی اگر وہ بھوک اس کی دو روٹی کی ہے تین نہیں کھا سکتا لیکن روپے کروڑوں بینک میں جمع کرتا چلا جاتا ہے اس کی حد نہیں ہوتی یہ کیا ہے الحاکم التکاثر حتی زرتم المقابر ضرورت نہیں ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی حوث جو ہے وہ اس کو لیے چلے جا رہی ہے بھاگتا چلا جا رہا ہے تھکا ہوا بھاگ رہا ہے تا کہ قبر کے گڑے میں جا گرتا ہے کہا کہ وہ پانی جو ہے وہ اس پیاس سے اونٹ کی مانند ہے ان کی کیفیت پانی پیتا ہے پیاس بجھتی نہیں ہے
جن کی پیاس وہ حقیقی پیاس نہیں ہے جو ایک یا دو گلاسوں سے بجھ جائے وہ تو شرب الہیم ہے اس اونٹ کی پیاس ہے کہ جس کی پیاس بجھتی نہیں ہے الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر ایک ریس لگی ہوئی ہے زیادہ سے زیادہ دولت جمع کرنے کی چلے جا رہے ہیں بھاگے چلے جا رہے ہیں اس کے پیچھے جناب ہیم کی طرح اس اونٹ کی طرح جس کی پیاس بجھتی نہیں ہے حتی زرتم المقابر تاں کے قبر کے گڑے میں جا پڑتے ہیں یہ ہوگا وہاں ھذا نزلہم یوم الدین نتائج کے برآمد ہونے کا جو وقت آئے گا اس میں اس انداز کی ان کی مہمانی ہوگی کہ یہ بہت بڑا اپنے آپ کو معزز اور آنریبل سمجھا کرتا تھا ایک ہی لفظ اور نحن خلقناکم فلولا تصدقون بات اب دلائل پہ آگئی یہ بات جو تم کرتے کہتے ہو کہ اس مرنے کے بعد کی پھر تم زندگی کو کہہ رہے ہو قرآن اس کے لیے محسوس اور مشہود مظاہر سے دلائل دیتا ہے اسی زندگی کی یہ جو فزیکل لائف ہے دلائل دیتا ہے اس کی یہ نہیں کہتا کہ وہ اسی قسم کی ہے لیکن دلائل دیتا ہے کہتا ہے پہلی چیز جو ہے کہ تمہیں یہ معلوم ہے یہ کہنے والا کون ہے کہ زندگی آگے چلے گی یہ کہنے والا وہ ہے کہ جس نے تمہیں پیدا کیا جا رہا ہاں لے کہ تم تھے ہی نہیں کیا دلیل ہے جو عدم سے وجود میں لا سکنے کے قابل ہے جو تم کہتے ہو وہ تو یہی ہے نا کہ یہ جسم تمہارا جو ہے ہڈیاں بوسیدہ ہو جائے گا ہڈیاں بوسیدہ ہو جائیں گی گل سڑ جائے گا چلیے ان لوگوں سے بھی پوچھئے تو مادہ تو انڈسٹرکٹیبل ہوتا ہے یعنی معدوم نہیں ہوتا یہ اور تبدیل ہو جاتا ہے یہ وہ مٹی میں مل جائے گا جسم تمہارا کیڑے کھا جائیں گے وہ اجزاء اس کے یوں تو پریشان ہو جائیں گے ہوا کرے وہ تو رہیں گے وہ کہتا ہے وہ یہ کہنے والا وہ ہے جس نے اس طرح تمہیں پیدا کیا کہ تم معدوم تھے تم کوئی شے ہی نہیں تھے فرام نتھنگ نیس ٹو کریشن اس کے لیے کیا مشکل ہے کہ جسے تم کہتے ہو کہ موت آ گئی ہڈیاں گل سڑ گئیں اور تمہیں زندگی دے دے وہ سوچو تو صحیح اس پہ مانتے ہو نا اس چیز پہ کہ واقعی اس حالت سے اس نے تمہیں زندگی دی اور انسان بنایا اور یہ زندگی قائم ہے وہ کہنے والا یہ کہہ رہا ہے تم کس طرح سے جھٹلا سکتے ہیں اس کو فلولا تصدقون اور آگے پھر اس کی تشریح چلتی ہے اسی دلیل کی عزیزان من آج کا وقت ہو گیا ہم سورہ الواقعہ کی آیت 57 تک آ گئے ہیں 58 سے آئندہ لیں گے ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم شکریہ